اپنے مخصوص و مقبول انداز میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے. ان کے فوراً بعد بار مسائل اور روزہ کریم جناب ڈاکٹر لیاقت عباس سمند پانا اور ان کے بعد حاجی ناصر عباس روزر. آج کی مجلس دار کی ڈی وی ڈی باش کارکر موجود ہے, جن صاحبان کو ضرورت ہو وہ وصول کر سکتے ہیں. بعد بلان تاثر سردار بابا سے بلند
چاہیے
ਪਧਾੜ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਹੱਸਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਬਾਈ اکبر بھی
بس بھائی وین ایک پڑھنا بھائی ٹائم دے ماں بے کفن بیرا دی او نگری وچوات رہے محمل بین دے آئے نی او میں شام دی قید نبایا یا تے سجاد زنجیر محمل بین دے آئے نی او میں شام دی قید نبھایا یا تے سجاد زنجیر سجاد زنجیر بسم اللہ کرم ہے بسم اللہ کرم اٹھ گا چمبا بیڑ اجڑی تو آج دیش مر بخنجار چلائے نہیں او بے کفن میں تے کو چھوڑ گیا موڈا سکایا کفن بوائنی میں شام دی گئے نبھایا یا سجاد زنجیر اٹھ گا چمبا بیڑ اجڑی تو آج دیش مر بخنجار چلائے نی بے کفن میں تے کو چھوڑ گیا موڈا سکایا کفن